الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة، إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان، ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا،
وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. صدق الله مولانا العظيم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر اور یاد کیجئے اس وقت کو جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آذر سے اتتخذ اصناما آلیا کیا تم بناتے ہو بتوں کو اپنا معبود. انی اراک وقومک فی ضلال مبین بے شک میں دیکھتا ہوں تجھے اور تیری قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں. وَذَلِكَ نُرِي ابراہیم اور اسی طرح دکھلا دی ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ملکوت السماوات والارض خلائق اور رجائبات آسمانوں کے اور زمینوں کے. وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ تاکہ ہو جائیں وہ کامل یقین رکھنے والوں میں سے. فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَآ كَوْكَبَا پس جب تاریخ ہو گئی اس پر رات تو دیکھا اس نے ایک ستارے کو. قَالَ هَذَا رَبِّي فرمایا کیا یہ میرا رب ہے. فلما افل قال لا احب الافلين پس جب وہ غروب ہو گیا تو فرمایا میں نہیں محبت کرتا غروب ہونے والوں سے. فلما راى القمر بازغا پس جب دیکھا چاند کو چمکتا ہوا. قال هذا ربي فرمایا یہ میرا پروردگار ہے. فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَئِن لَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي پس جب وہ غروب ہو گیا تو ارشاد فرمایا اگر مجھے ہدایت نہ دی ہوتی میرے رب نے لَأَكُونَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الضَّالِّينَ تو ہو جاتا میں گمراہ لوگوں میں سے. فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً پس جب دیکھا سورج کو چمکتا ہوا. قال هذا ربي هذا اكبر فرمایا کیا یہ میرا رب ہے اور یہ تو سب سے بڑا ہے. فلما افلت قال يا قوم پس جب وہ غروب ہو گیا تو ارشاد فرمایا اے میری قوم انی بری مما تشرکون بے شک میں بیزار ہوں سے جو تم شریک ٹھہراتے ہو. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا بے شک میں نے متوجہ کر لیا اپنے چہرے کو اس ذات کی طرف جو پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا یکسو ہو کر. وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ اور نہیں ہوں میں شرک کرنے والوں میں سے. آمَنْتُ بِاللَّهِ وَبِآيَاتِ میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو گزشتہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے عرض کیا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعوت
آغاز اپنے گھر سے فرمایا اور اپنے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ شیطان کی پیروی اور تابعداری مت اختیار کریں اور یہ بتوں کے بنائے ہوئے مورتیاں یہ تمہاری ادا اور تمہارے معبود نہیں ہو سکتی۔ باپ کے انکار پر ابراہیم علیہ السلام نے ان سے جدائی کا اعلان کیا اور پھر اس دعوت کو عام کیا اور پوری قوم کو اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا۔ اسی سے سنت انبیاء علیہ السلام بھی معلوم ہو گئی کہ جب دعوت کا آغاز کیا جائے، نیکی کی طرف بلایا جائے، تو سب سے پہلے اپنے قریبوں کو، جو قریبی رشتہ دار ہیں، ان سے دعوت کا آغاز کیا جائے۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، میرے محبوب جو آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں آپ انہیں ڈرائیں۔ اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر قریبی رشتہ داروں کو جمع کر کے ان کو اللہ رب العزت کی وحدانیت کی طرف دعوت دی۔ تو معلوم ہوا کہ گھر میں، برادری میں جو بڑے ہیں، بزرگ ہیں، محترم ہیں، اگر عقیدہ ان کا درست نہیں ہے تو ان کو دعوت دینا، صحیح اعتقاد کی طرف، صحیح عقیدے کی طرف بلانا، یہ ان کے احترام کے منافی نہیں ہے۔ ان کے احترام کا لحاظ رکھتے ہوئے انہیں اللہ رب العزت کی وحدانیت کی طرف دعوت دی جائے، صحیح عقیدہ انہیں بتلایا جائے اور سکھلایا جائے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے گھر سے دعوت کے آغاز کرنے کے بعد پوری قوم کو اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا، بتوں کی بے بسی اور ان کی کمزوری کو ان کے سامنے ظاہر کیا اور فرمایا کہ یہ الہ نہیں ہو سکتے اور یہ مشکل کشا، حاجت روا اور نفع نقصان کے مالک نہیں ہو سکتے، بلکہ الہ وہ ہے، خالق اور مالک وہ ہے، نفع اور نقصان کا مالک وہ ہے، الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے پیدا کیا، جو میرا پیدا کرنے والا، تمہارا پیدا کرنے والا، اس ساری کائنات کو پیدا کرنے والا اور پھر ان کی رہنمائی کرنے والا، انہیں ہدایت کی طرف راستہ دکھلانے والا ہے، یہ مشکل کشا، عاجز روا اور نفع نقصان کے مالک نہیں ہو سکتے، جو نہ سن سکتے ہیں، نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ کسی کا نفع پہنچا سکتے ہیں، نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اور پھر رب کی صفات انہوں نے بیان کی کہ میرا رب تو وہ ہے کہ جب میں بھوکا ہوتا ہوں تو بھوک میں وہ ہمیں کھلاتا ہے، پیاس میں پلاتا ہے، بیمار ہوتے ہیں تو شفا عطا فرماتا ہے، والذی یطعمنی ویسقین واذا مرضت فهو یشفی والذی یمیتنی ثم یحیین والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، کہ جو ہمیں موت دے گا اور موت دینے کے بعد دوبارہ پھر قیامت کے دن اٹھائے گا، پھر زندگی دے گا، اور پھر قیامت کے دن جس سے ہم یہ توقع رکھتے ہیں، یہ امید رکھتے ہیں کہ وہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے گا، ہماری خطاؤں کے اوپر پردہ ڈالے گا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے باپ کے سامنے اور قوم کے سامنے بتوں کا، اسنام کا بے بس ہونا، عاجز اور لاچار ہونا ظاہر کیا اور ان کی نفی کی،
जिनकी वो पूजा करते थे, जिनको उन्होंने माबूद बनाए हुए थे। इसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम जहाँ पर बुत परस्ती के अंदर मुबतला थी, तो वहीं पर वो नजूम परस्ती, सितारा परस्ती के अंदर भी मुबतला थी, सितारों की भी पूजा किया करते थे। उनका अकीदा ये था कि ये सितारे हमारी मौत के और हमारी हयात के और हमारे नफा और हमारे नुकसान के मालिक हैं। इनकी हरकत और इनकी तासीर की वजह से खुशक साली आती है, कहत साली आती है। इन्हीं की हरकत और इनकी तासीर की वजह से हमें नफ़ा मिलता है, नुकसान पहुंचता है, और हमें फतह और कामयाबी मिलती है, और हमें हजीमत और शिकस्त का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए वो सितारों को भी माबूद मानते थे कि ये भी ऐसे हैं कि जिनकी वजह से इस कायनात का सारा निज़ाम चल रहा है। तो इसलिए इन सितारों को राज़ी रखने के लिए इनकी रजामंदी, इनकी खुशनूदी हासिल करना ये ज़रूरी है। और इनकी रजामंदी और खुशनूदी उस वक़्त तक हासिल ना होगी जब तक कि हम इन्हें सितारों की पूजा ना करें और इनकी परस्तिश ना करें। इसलिए वो लोग बुतों की इबादत के साथ साथ सितारों को भी पूजा करते थे और उनकी इबादत किया करते थे। अलविदाया व नहाया में इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल फरमाते हैं कि दमिश्क और इसके आसपास जो लोग आबाद थे वो सात सितारों की परस्तिश और पूजा किया करते थे। और उस वक़्त दमिश्क के सात दरवाजे थे, जो शहर था दमिश्क का उसके सात दरवाजे थे, और हर दरवाजे के ऊपर एक सितारे की तस्वीर जो है वो उन्होंने बना करके लगाई हुई थी, और वो उनकी इबादत किया करते थे। वहाँ पर मेले ठेले होते थे, उनके नाम के नजराने और चढ़ावे चढ़ाए जाते थे। और वो जो सितारे थे, शम्स, कमर, जोहल, अतारद, मुश्तरी, मरीख और जोरा, ये सात सितारे थे जिनकी वो परस्तिश और पूजा किया करते थे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जिस तरह बाप और कौम के सामने ये ऐलान किया, अततहिदु असनामन आलिहा इन्नी अराक व कौमक फी ज़लाल मुबीन, आप इन बुतों की पूजा करते हैं, इनको आपने इलाह और माबूद बना लिया है, आप भी और आपकी कौम सब के सब खुली हुई गुमराही के अंदर मुबतला है कि इन बेजान मूर्तियों को माबूद समझ करके, इन्हें मुश्किल कुशा और हाजत रवा और नफ़ा नुकसान का मालिक समझ करके इनके सामने सर बसजूद हो रहे हैं, ये इसके लायक और काबिल नहीं। इसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये भी चाहा कि कौम जिन सितारों की पूजा कर रही है, इन सितारों की आजजी और इनकी बेबसी भी कौम के सामने जाहिर की जाए और कौम को बताया जाए कि जिनको तुम अपना माबूद समझते हो और जिनके सामने अपने चढ़ावे और नजरें चढ़ाते हो और जिन्हें मुश्किल कुशा और हाजत रवा और जिंदगी का और मौत का मालिक समझते हो, ये सितारे भी तुम्हारे कुछ काम नहीं आ सकते और ये इलाह और माबूद नहीं हो सकते। बल्कि इलाह और माबूद वो है कि जिसके हुक्म से ये सितारे हरकत करते हैं और इनके ऊपर मुख्तलिफ अहवाल और मुख्तलिफ हालतें जो हैं वो तारी होती हैं। तो इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस कौम के समझाने के लिए उन्हीं के अंदाज में, उन्हीं के दिमाग को सामने रखते हुए एक रात जब कौम का मजमा था और साफ सुथरी रात थी, सितारे जगमगा रहे थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुनाजराना अंदाज अपनाते हुए इरशाद फरमाया, फलम्मा जन्ना अलैल रा कौकबा, फरमाया जिस वक्त रात की तारीकी छा गई
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ستارے کو چمکتا ہوا دیکھا. وہ ستارہ کون سا تھا؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مشتری تھا. ابن قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ زہرہ جو بھی ستارہ ہو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ قال ہذا ربی. یہاں پر ہذا سے پہلے مفسرین فرماتے ہیں کہ ایک حمزہ ہے جس کو حمزہ استفہامیہ کہا جاتا ہے، وہ مقدر ہے. ہذا ربی، کہ میری قوم تم ستاروں کو اپنا رب مانتی ہو، تمہارے عقیدے کے مطابق، تمہارے کہنے کے مطابق، ہذا ربی، کیا یہ جو ستارہ ہے یہ میرا رب ہے؟ چلو تمہارا کہا ہوا مان لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں آگے چل کر کے کہ اس کا کیا انجام ہوتا ہے. فلما افلا، جب وقت گزرا اور وہ ستارہ جو ہے وہ غروب ہو گیا، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بات بیان فرما دی، لا احب الافلین، کہ میں تو غروب ہونے والوں سے محبت نہیں کرتا. معلوم ہوا کہ ستارہ جو ہے یہ اپنی حالت کے اوپر قائم نہیں رہ سکا، پہلے چمک رہا تھا، اب اس کی چمک ختم ہو گئی، اب یہ فنا ہو گیا، غروب ہو گیا. اور جو معبود ہوتا ہے وہ تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، جیسے ازل میں تھا ویسے ہی ابد میں ہوگا، اس کے اوپر تغیر نہیں آتا، اس کی حالت تبدیل نہیں ہوتی. اور یہ ستارہ پہلے چمک رہا تھا، اب اس میں تبدیلی آ گئی، اس کی حالت جو وہ متغیر ہو گئی، بدل گئی. تو میں تو غروب ہونے والوں سے، جو چھپ جائے اس سے محبت نہیں کرتا، اس لیے کہ جس سے محبت کی جاتی، جو رب ہے، جو معبود ہے، وہ محبت کے لائق، سب سے زیادہ اس سے محبت کی جائے اور سب سے زیادہ اس کی عظمت کو سامنے رکھا جائے. جس کی محبت دل میں نہیں ہے اس کی عبادت کیا ہوگی؟ تو اس لیے فرمایا کہ لا احب الافلین، اتنی بات کہہ کر کے خاموشی اختیار کر لی. فلما را القمر بازغا قال هذا ربی، فرمایا کہ پھر اس کے بعد چاند نکلا، اور چاند جو ہے جب ان کو چمکتا ہوا دیکھا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر قوم کو سمجھانے کے لیے استفہامیہ سوالیہ انداز میں پھر یہ اشارہ فرمایا ہذا ربی، کیا یہ میرا رب ہے؟ جس طرح تم اس چاند کو بھی اپنا رب کہتے ہو، تو یہ ستاروں کے مقابلے میں زیادہ روشن ہے، زیادہ منور ہے. ہذا ربی، کیا تمہارے کہنے کے مطابق یہ چاند ہمارا رب ہے؟ چلو دیکھتے ہیں اس کا کیا اثر ہوتا ہے، اس کا کیا انجام ہوتا ہے. فلما افل، فرمایا جب رات گزری اور پھر اس کے بعد وہ چاند بھی غروب ہو گیا، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لم یهدنی ربی لأکونن من القوم الضالین، اگر مجھے میرا رب میری رہنمائی نہ کرتا، ہدایت نہ دیتا، تو میں بھی گمراہ لوگوں میں سے ہو جاتا. پہلے اور انداز تھا لا احب الافلین، کہ میں غروب ہونے والے سے محبت نہیں کرتا، اب انداز کو تھوڑا سا تبدیل کر دیا اور فرمایا کہ لئن لم یهدنی ربی لأکونن من القوم الضالین، اگر میرے رب نے مجھے ہدایت نہ دی ہوتی اور میری رہنمائی نہ فرمائی ہوتی، تو میں بھی گمراہوں میں سے ہو جاتا. کیا سبق دے دیا؟ کہ تم کیا ہو؟ گمراہ ہو، کہ تم اس جو چاند کی عبادت کر رہے ہو، ستاروں کی عبادت کر رہے ہو، یہ گمراہی والا راستہ ہے. اور میرا رب اگر میری رہنمائی نہ کرتا، تو میں بھی ان گمراہوں میں سے ہو جاتا. فلما را الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اكبر، رات چلی گئی، اب صبح ہو گئی اور چمکتا ہوا سورج جو ہے وہ ظاہر ہو گیا، پوری کائنات کو اس نے منور کر دیا، روشن کر دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کو مخاطب کر کے پھر بلند آواز سے ان کو سمجھانے کے لیے فرمایا هذا ربی هذا اکبر، کیا تمہارے کہنے کے مطابق یہ میرا رب ہے؟
هذا اكبر اور یہ تو تمام ستاروں میں تمام سیاروں میں سب سے بڑا ہے اور اس کی روشنی تو سب سے زیادہ تیز ہے سب سے زیادہ ہے تو چلو دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا انجام ہوتا ہے اب دن گزرا اور آہستہ آہستہ جب رات آئی تو سورج بھی غروب ہو گیا تو اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کھل کر کے اعلان کر دیا یا قومی انی بریئ مما تشرکون اے میری قوم میں تمہارے اس شرک سے بیزار ہوں کہ تم جو ستاروں کو اپنا معبود بناتے ہو اور انہی مشکل کشا اور حاجت روا اور نفع نقصان کا مالک سمجھتے ہو تم اس شرک کے اندر مبتلا ہو اور انی بریئ مما تشرکون میں تمہارے اس شرک سے بیزار ہوں انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا میں نے تو اپنا چہرہ اس ذات کی طرف پھیر لیا ہے کہ جو آسمانوں کو پیدا کرنے والا اور جو زمین کا پیدا کرنے والا ہے اور میں بالکل اسی کی طرف یکسو ہوں دائیں بائیں کسی اور کی طرف میں نہیں جھکتا اور کسی اور کے سامنے میں اپنی مرادیں اور اپنی مشکلات کو پیش نہیں کرتا وما انا من المشرکین اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں تو اب جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کھل کر کے یہ اعلان کر دیا لوگ حقہ بکا حیران رہ گئے کہ ابراہیم نے تو ہمارے سارے جو دلائل تھے اور جتنی بھی حجتیں تھیں سب کے اوپر پانی پھیر دیا اب جب ان کا دماغ چکرا گیا وحاجہ قومہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ انہوں نے جھگڑا شروع کر دیا جھگڑا کیا تھا اے ابراہیم ہم نے اپنے آبا و اجداد کو انہی کی پوجا کرتے ہوئے انہی کی عبادت کرتے ہوئے دیکھا اور تم ان کا انکار کر رہے ہو اگر تم باز نہ آئے تو یہ تمہیں نقصان پہنچائیں گے تمہیں تباہ و برباد کر دیں گے اس لیے کہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ ہمارے جو بت ہیں اور یہ جو ستارے ہیں چاند اور سورج ہیں اگر ان کی کوئی مخالفت کرے گا تو وہ تباہ و برباد ہو جائے گا ابراہیم علیہ السلام کو بھی ڈرایا انہوں نے قَالَ تُحَاجُّونِي فِي اللَّهِ وَقَدْ هَدَانِ وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ إِلَّا أَن يَشَاءَ رَبِّي شَيْئًا فرمایا کہ اے لوگو تم مجھے اللہ جس کی اللہ کی پوجا کرنے والا اللہ کی عبادت کرنے والا اللہ کی ذات کے اوپر یقین رکھنے والا اس کو ڈرا رہے ہو اس کے ساتھ جھگڑ رہے ہو وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ فرمایا کہ میں تمہارے ان بتوں سے تمہارے ان معبودان باطلا سے ڈرنے والا نہیں ہوں جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو اور فرمایا کہ ڈرنا تو تمہیں چاہیے کہ تم اللہ کے ساتھ ان کو شریک ٹھہرا رہے ہو پھر بھی نہیں ڈرتے اور میں جو ایک اللہ کی عبادت کرنے والا ہوں تم مجھے ان سے ڈرا رہے ہو تو اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس انداز سے ستاروں کا عاجز ہونا یہ قوم کے سامنے واضح کر دیا سبحانک اللہ و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک